السلام علیکم، میں زید امین اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل بائک میکینکس۔ یہ 125 کے کس سپرنگ ہے باہر والا، یعنی یہ باہر کی طرف ڈلتا ہے، اندر اس کا ٹوٹ گیا ہے تو ہم اس کا باہر کی طرف ڈالیں گے۔ یہ ایکسل کا نٹ ہے، اسے کھول لینا، یہ کھول لیں گے آپ، 17 نمبر کا لگا ہے، اور اس کے بعد آپ کا نمبر کا یہ کابلہ کھول لینا ہے، کل کو باہر نکال لینا ہے۔ موبائل نکالنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے آپ نے اس طرح ڈالنا ہے، اسے یہ آپ نے ادھر ڈال کے ویڈیو کو اسکپ نہیں کیجیے گا، ویڈیو کے ساتھ جڑے رہیے گا، اینڈ تک دیکھیے گا۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو میرا چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، اور ساتھ میں لائک کا بٹن دبا دیں تاکہ آپ کو